Buradan بادشاہ
muhtasar anlamda sana veda. Annen zatlara doğrudur selam, Ahmet Hoca'nın İmam-ı Rahman'ın Seyyid-i Sakal'ın Şafir-ül Mezhebi, Ahmet-ül Mimar Ami, Şimad-ül Mim, Nabd-ı Habib, Cenab-ı Muhammed-ül Resulullah, sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem ki zat-ı akrasi. Sahibu ve sahibu. Cehniyan karna adına bu adı sahne boş kudar karna çana. O karna, o hamisa, o kuramiya evda. Tusi böyle bir kafi nama son çünkü o kuya hisa beyan karniya ya o bir kuramiya evda beyan karniya. Lekin beyan karniye andar thodi ci sakti pulegi. اور میں شروع کے یہ اقرار واضح کر رہا کہ خطبے کی فضا کو دین اسلام دے مسئلے کی فضا کو اگر کوئی غصہ کرتا ہے گلا کرتا ہے یا اپنے دل کے اندر کوئی رنجش آتی ہے تو کوئی پرواہ نہیں اگر کوئی ذاتی لڑائی جھگڑا ہے تو وہ میرے والا کر سکتا ہے اگر دین اسلام دے مسئلے کی فضا کو اللہ کو دعا میں بھی کرنا اسی کی کہو اللہ کو جلال میں وہ حق سچ بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے تو صاحبوں اور ساتھیوں اللہ علماء کو شریعت رلیا لے ہے کہ روزے کی فضیلت کی ہے جے روزہ نہیں رکھنے انہوں نے انجام کی ان میں چند قرآن کی آیتاں اس احباب کے سامنے گوش گزار کرم تو سارا پہلے اسی رمضان کہنے آ میں رمضان کہنے آ سانو دے ماں دے پتہ نہیں کہ رمضان دا ماں کی ہے رمضان اسی اس مہینے رمضان دا نبا کیوں کہتے ہیں اینو رمضان دا نبا اس واسطے کیا جاتا ہے کہ جڑا رمضان ہے اے لفظ مشتاق کے رمضان دے وچوں رامین صاحب اینا ماں ہے کہ تیل تو بڑی بھگت تو میرا نام سننا رب العالمین نے ایسا نام ماہ رمضان کیوں رکھی ہے ماہ رمضان ان کا نام اس واسطے رکھا گیا ہے کہ اللہ کو ذرا اپنے بندے دے اس مہینے کے اندر گناہ کو جا دے دے ان کا مانا جلا دینا تیز کو اپنی وجہ کو جگنا ہے ان کا مانا ایڈا امن ہے آج تک سانو مرے جی پتا نہیں کہ اے ماہ رمضان ਮੈਂ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦਾ ਮਾਣਾ ਹੈ ਕਿ ਗੁਨਾਹਾਂ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਨਾ ਮਹੀਨਾ ਗੁਨਾਹਾਂ ਨੂੰ ਜਲਾ ਦੇਣਾ ਮਹੀਨਾ ਇਸ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੱਲਾਹ ਤੋਂ ਜਲਾਲ ਗੁਨਾਹਾਂ ਦੇ ਪਾਣੀ ਫਿਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਗੁਨਾਹਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਧੋ ਦਿੰਦੇ ਆਓ ਹੁਣ ਅਸਲ ਮੌਜੂ ਦੀ ਤਰਫ ਅਸੀਂ ਅਸਲ ਮੌਜੂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੀਏ روزہ کی چیز ہے نہ کی مقام میں دین اسلام کے اندر اے جڑا روزہ ہے ان کی شان کی ہے ان کا مقام کی ہے اے کتنے نمبر تے اسلام کے اندر ہے فرض سے واجب ہے مصحاب کی چیز ہے سب سے پہلا ایک حدیث سنو سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ اور بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا الاسلام و اعلان کم سی شہادت ان لا الہ الا اللہ و ان محمد رسول اللہ و اقام الصلاۃ و ایتاء الزکاۃ و الحج و صوم رمضان غور کرتے رہا جی توجہ کرتے رہا جی جنا بڑا امن ہے سیدنا عبداللہ نے عمر کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے فرمایا اسلام کا ایک بنیادی پنجہ چیزیں اسلام کی بنیاد ہے پانچ چیزیں ایسی ہیں جنہوں نے اسلام کی بنیاد رکھی گئی ہے اور پانچ چیزیں کیڑی ہیں
جنہاں دے اندر ایک دے گواہی دینا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ دے آخری رسول آخری پیغمبر آخری نبی. دوسری چیز وہ اقام الصلاۃ نماز نو قائم کرنا. تیسری چیز کیڑی ہے وہ اقام الزکاۃ زکات نو ادا کرنا. چوتھی چیز کیڑی ہے وہ حج بیت اللہ کا حج کرنا نماز کا حج کرنا. پنجویں چیز کیڑی ہے وہ صوم رمضان رمضان دے روزے رکھنا. اسلام دے پنج بنیادی حق نے جنہوں نے اسلام اس طرح امانت کے اندر اگر نیب پکی ہوئے جس طرح امانت کو نیب کو بغیر کھڑا نہیں کر سکتے اسی طرح یہ پنج چیزیں نے جنہوں کو بغیر اسلام کا وقوع پذیر ہونا ناممکن. جڑیاں یہ پنج چیزیں نے اسلام کے اندر لازم اور ملزوم نے ان کے اندر دو چیزیں ایسی نے کہ جڑیاں سب کے حسیت کے مقرر نے ایک حج تے ایک زکات. اے اس بندے تے فرض نہیں کہ جن دے کول عزت تے طاقت تے مال ہے لیکن باقی جڑے تین کام نے تین کام وہ اقام الصلاۃ وہ صوم رمضان اور گواہی دینا کہ محمد رسول اللہ اللہ دے بندے اور رسول ہیں. اے تین کام ہر امیر غریب ہر وزیر مشیر ہر بادشاہ تے اے فرض ہے. نماز کو قائم کرنا روزہ رکھنا تے گواہی دینا کہ محمد رسول اللہ اللہ دے آخری نبی. اور اگے چلیے ذرا اپنے دل تے ہاتھ رکھ لو اپنے دلاں تے ہاتھ رکھ لو کدے کسے تہاڈے دل ہل نہ جا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث بیان کرنے لگے سیدنا ابو امامہ بن رضی اللہ تعالی فرماتے ہیں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اے فرماتے ہیں ہویا سنیا کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرما رہے سن میں ستا تھا میرے کول دو آدمی آئے ہیں انہاں مینو بازو اٹھایا کہ ایک پہاڑ ہے وہ لے گئے مینو کہندے نے کہ اس پہاڑ تے چڑھ. میں کہنا کہ پہاڑ بڑا اونچا ہے میرے کو چڑھیا نہیں جاندا. او بندے کہندے نے کہ اسی تیرے واسطے آسانی کر دیندے ہاں. انہاں میرے واسطے آسانی کیتی میں پہاڑ تے چوٹی تے پہنچ گیا. میں اتنے جا تک کی رہنا کہ جہنم دے اندر بڑی چیخوں پکار مینو سنائی دیندی. میں پوچھا اے آوازا کنیاں نے جواب ملیا اے جہنمی نے جہاں جہنم کے اندر سکتے گئے نے. اگر اس رات و سام تھوڑا جا اگے چل رہے تے ویکھیا کہ کئی الٹا لٹکائے گئے نے بندے انہاں دے منہ نوں چیرا گیا تے خون بہ رہا. منہ نوں چیر دتا گیا الٹے لٹکا دتے گئے نے تے خون بہ رہا. میرے آقا پوچھتے ہیں اے کہڑے بندے نے جواب ملیا ہے تمہاری امت دے اور لوگ نے جے روزہ رکھ دے سن تے وقت تو ایک دو منٹ پہلے افطار کر لیں گے. اون ہے تو پتا اے چلیا سانو اے انہاں نوں ہویا کہ جڑا بندہ روزہ رکھ لے تے رکھ دے نمازاں پڑھدا ہے روزہ قائم کردا ہے سارا کچھ کردا ہے صرف ایک منٹ پہلے چھٹن کی وجہ تو اٹھیا لٹکا دے اے انہاں جڑا چہرہ ہے اینو چیر دتا جاندا ہے کہ غور کرو توجہ کرو جڑا بندہ روزہ رکھتا ہی نہیں تو کی بنے گا. اے دا روزہ رکھن والے دی عبرت نہ کروائی ہے کہ جڑا روزہ رکھ دے اونوں ایک دو منٹ پہلے چھڈ دیندا ہے اون دی ایڈی سخت کروائی ہے کہ جڑا رکھدا ہی نہیں سوچو اوندا کی بنے گا. اللہ او کتنی سخت سزا دے گی کتنا سخت عذاب دے گی. اور ایک حدیث بیان کرتا جاوا کہ روزے دا تعلق اسلام دے بنیادی حق نے. ایک حدیث الترغیب و الترہیب حدیث نمبر 1484
अलैहिस्सलाम ने फरमाया इस्लाम दिया बुनियादी तीन चीजा ने जेड़ा गरीब बंदे ने अमीर ने इनके अंदर सारे शामिल है वो चीजा केड़िया ने कलमा तजवा नमाज ते रमजान ते रोजे फरमाया मन दारा का मेनु हुक्मना वाहिदा का बाहुआ बिल्लाही कुफर जेड़ा बंदा इन्हें जो किसी चीज को भी छड़ देता है वो इस्लाम का इनकार कर देता है مقصد یہ ہے مطلب کی ہے حکم کی ہے وظاہر کے اندر حدیث صحیح لیکن کہنا مقصد کی ہے کہ جڑا روزہ ہے روزہ اے امیر غریب نہیں دیکھا جاما ہے ہر ایک نے فرض لازم اور ملزوم ہے اسلام کا بنیادی حق ہے جن نے یہ چھڑ دیتا اسی کہوں گے کہ یہ شاطر کافر جنا ہے روزہ ہے بھی نہیں رکھتا روزے کافر بھی نہیں رکھتے اللہ نے جو کہا ہے کہ اسلام کا بنیادی حق ہے تو جڑے بے روز نے روزہ نہیں رکھ دے انہاں دے بارے جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے بد دعا کیتی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی پر تے چڑھن لگے نے جبرائیل آئے نے انہاں دے نے گلاں کہیاں رہے تے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں آمین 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 صحابہ کرام رضوان اللہ ہے انہم اجمعین نے پوچھا اللہ کے رسول تسی منبر تے چڑھے گئے کہ اسی آمین دی آواز سنیے تسی آمین کیوں کیا فرمایا میرے کول جبرائیل آئے نے تے جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اس بندے تے اوندا جڑا ناکے او اپنا دودھ ہو جائے او دباؤ برباد ہو جائے اور قد اقرا کا اور یسوم من کان مریض جڑا بندہ رمضان کا مہینہ پڑھتا ہے تے روزے نہیں رکھنا او تباہ برباد ہو جائے تے اللہ دے نبی نے جڑا یہ کہندے نے اے اللہ دے نبی تسی کہو آمین تے اللہ دے نبی نے کی کیا ہے آمین سنو جڑے روزے نہیں رکھنے اللہ دے نبی نے جبرائیل نے دعا کیتی ہے تے اللہ دے نبی نے کی کیا ہے آمین کتنی بڑی بھائی ہے جبرائیل دعا کر رہے ہیں کہ جگہ نہ تھی رب اللہ حبیب آمین کہہ رہے ہیں آمین کے اندر شک کوئی نہیں ہے نبی جڑی دعا کرتا ہے اللہ قبول کر لیں گے اور آپ اگے چلے رہو جب رمضان کا مہینہ شروع ہوتا ہے پہلی رات ہوتی ہے نا آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اذا كان اول ليله من رمضان سفلت الشياطين ومرضت الجن وهلكت ابواب النار ولم يفتح منها باب وفتح ابواب الجنه فلم يغلق منها باب معاذ الله يا باقي الخير اقصد ويا باقي الشر اقصد ولله تتقى من النار وذلك في كل ليله اللہ دے نبی فرماتے ہیں جب ماہ رمضان شروع ہوتا ہے نا جڑے سرکش شیطان نے جن نے انہاں نوں جگڑ دتا جاندا ہے انہاں نوں بند دتا جاندا ہے تے آواز سنائی جاندی ہے آواز رانا رہندا ہے اے بھائی تراش کرن والے نیکیاں نہ بنا لے آ جا تو نیکی کرنے پھر نہ کر نیکیاں کر اے مہینہ تیرے واسطے تے دوسری آواز کی لاندا ہے یا شری یا بھاگے شری اکثر اے شرابہ کرنا آیا اور تو روک جا اے مہینہ تیرے واسطے نہیں شرابہ کرنا آیا تو روک جا ہر رات اللہ حضر جلال بڑے بندے میں جہنم تو عذاب کی نصیب کرا دے اور رمضان کے اندر دعا قبول کیے سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں ساتھ ساتھ لا يرد دعاءهم الامام العادل والصائم حتى يفطر وضاء وضر المظلوم تیرے بندیاں دی دعا کدے راضی نہیں ہوندی انہاں دے اندروں روزے دارو خوش ہو جاؤ انہاں دے اندروں ایک روزے دار ہے جو روزے دار ہے کوئی دعا راضی نہیں دوسرے نمبر تے او بندہ ہے مسافر تیسرے نمبر تے مظلوم اور اگے رمضان دے روزیاں دی فضیلت دی طرف
اللہ تعالی کا قران سنو اللہ جو جناب اپنے قران کے اندر احرام کی فرما ہے اللہ تعالی کا قران دوسرا پارا سورۃ انعام سورۃ بقرہ اللہ پاک فرماتے ہیں یا جو ہے الذین آمنو کتب علیکم الصیام اللہ پاک فرماتے ہیں
Sana sana var, ama bir kulesi inanayım. Ve
ayın ka Rabbu kadir malaikati in yenşayın rübil arzi harifa kalu hata canu fiha ve yusilu fiha ve yasifu fiha ve nahru sattuhu bihamdika ve rukaddi subaka kala inni ala uminullahi maata namur ve allama adam al-asfa'atullah ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ فَقَالَ أَنْبِئُونِي بِأَسْمَاءِ هَؤُلَاءِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ قَالُوا سُبْحَانَكَ لَا عِلْمَ لَنَا إِلَّا مَا عَلَّمْتَنَا إِنَّكَ أَنْتَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ ਜਿਹਨਾਂ ਕੰਮ
میرے میرے واسطے انہاں حکم علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑی دعا کی انہاں نے کس پر کیتی ہے اور اللہ نے دعا سن سورۃ ابراہیم فار نمبر 13
ਕਬਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਾਰੇ ਨੇ ਜਾਣਾ ਸੁਣੀ ਵਹਾਬੀ ਜੋਬੀ ਜੋ ਵੀ ਹੈ ਹਰ ਇੱਕ ਨੇ ਕਬਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਛੜੀ ਜਾਣਾ ਕੁਝ ਬਣਾ ਨਹੀਂ ਹਮਾਰ ਕੁਝ ਮਸੀਂ ਸਾਇਕਾ ਤੁਮ ਨਾਲ ਹਰ ਇੱਕ ਨੇ ਜਾਣਾ ਜਾਣਾ ਇਹ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾ ਸਵਾਲ ਤੁਹੀਂ ਦਿੱਤੇ ਬਾਰੇ ਹੋਣਾ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾ ਸਵਾਲ ਨਮਾਜ਼ ਦੇ ਬਾਰੇ ਨਾ ਕੀ ਜਵਾਬ ਦਿਓ ਕੋਈ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਥੇ ਪੁੱਛ ਰਹੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਉਹ ਜੀ ਕੰਪਨੀ ਸੰਗੋਲ ਜੀ ਸੰਗਾਮ ਜੀ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਇਹਦੇ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਫਿਰ ਵੀ ਰਿਸ਼ਤੇ ਵਿੱਚ ਛਿੱਤਰ ਰਾਮੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਵਾਬ ਰੱਖਦੇ ਉਹ ਖੁਦਾ ਖੁਦਾ ਅਜੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਆਉਣਗੇ ਆ ਜਾਓ ਤਾਏ ਨੇ ਦਾਏ ਨੇ ਰੱਬ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਆ ਜਾਓ ਰੱਬ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਇੱਕ ਗਿਆਨ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਲਾਨ ਫਰਮਾਇਆ ਰਹਿਮਾਨ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ استجب لكم ان المسيح يستكبر هنا عن عبادته صلى لكم هنا جهنم دائرين ਇਹ ਤਰਜਮਾ ਇਸ ਆਇਤ ਦਾ ਤਰਜਮਾ ਸਾਹਿਬ ਟੇਕਾ ਛੱਡ ਕੇ ਸੁਣਿਆ ਜੇ ਬੜਾ ਹੰਤ ਲਿਆ ਟੇਕਾ ਛੱਡ ਕੇ ਵੀ ਟੇਕਾ ਛੱਡ ਕੇ ਤਰਜਮਾ ਸੁਣਿਆ ਇਸ ਜਵਾਬ ਤੇ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਸੁਣਦਾ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕਾਲਾ ਕੀ ਕਿਵੇਂ ਕਿਆ ਰੱਬ ਨੂੰ ਲਾਉਂਗੀ ਤੁਹਾਡੇ ਰੱਬ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਖਾਲਕ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਲਕ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਰਾਜ਼ਕ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਦਾਤੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਲਛਮਾਨ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਗਰੀਬ ਨਵਾਸ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੇਟੀਆਂ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਕੀ ਕਿਆ ਰੱਬ ਨੂੰ ਲਾਉਂਗੀ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਤੇ ਆਓ
ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਤੋਬਾ ਨਸੂ ਹਾਂ ਸੱਚੇ ਦਿਲ ਨਾਲ ਤੋਬਾ ਕਰੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਸਾਰੇ ਗੁਨਾਹ ਮਾਫ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨੇਕੀਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤਬਦੀਲ ਕਰਕੇ ਜੰਨਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਿਹੜੀ ਨੇਕਾਂ ਦੀ ਅਲਹਾਰ ਹੈ ਐਸੇ ਤਾਂ ਹੋ ਜਾਊਗਾ ਜਿਹਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਾ ਹੈ ਜੇ ਆਖਰ ਵਾਲੇ ਵਾਹ ਕੇ ਉਦਾਵਾਲਾ ਹੈ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾਹ ਰੱਬਿਲ ਆਲਮੀਨ।